अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मवाला। प्यारे भाइयों और दीनी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरबाईन नववी के इस कोर्स में आप सबका इस्तकबाल है और आज हम हदीस नंबर 30 से पढ़ने वाले हैं, जिसका टॉपिक है हुदूद इलाही का पासो लिहाज रखें। अन अबी सालबा अल-खुशनी जुरथुम इब्न नाशिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल। हज़रत अबू सालबा जुरथुम बिन नाशिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह फ़रज़ फ़राइज़ फ़ला तुज़य्यऊहा व हद्द हुदूदन फ़ला तअतदूहा व हर्रम अशियाअ फ़ला तंतहिकूहा व सकत अन अशियाअ रहमतन लकुम गैर निस्यानिन फ़ला तबहसू अन्हा। हदीसुन हसनुन रवाहु दारक़ुत्नी व गैरुहु। यानी बेशक अल्लाह ताला ने कुछ चीज़ें फ़र्ज़ करार दी हैं, लिहाजा उन्हें ज़ाय ना करो, और कुछ चीज़ों की हदबंदी कर दी है, लिहाजा उनसे तजावुज़ ना करो, और कुछ चीज़ों को हराम करार दिया है, लिहाजा उन्हें पामाल ना करो, और कुछ चीज़ों से खामोशी इख्तियार की है, भूल कर नहीं बल्कि तुम्हारे साथ रहमत का बर्ताव करते हुए, लिहाजा उन्हें कुरेदने की कोशिश ना करना। इस हदीस के रावी हज़रत अबू सालबा अल-खुशनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं, जिनका नाम जुरथुम बिन नाशिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बताया गया है। बैअतुर रिज़वान में शरीक हुए थे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैअत की थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें खैबर के माले गनीमत में से भी हिस्सा दिया था। उम्र के आखिर वक्त में आपने सरज़मीन शाम में रिहाइश इख्तियार कर ली थी। सन 75 हिजरी में वहीं पर उनकी वफ़ात हुई। इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीयत के अहकाम को 4 हिस्सों में तक़सीम किया है। फ़राइज़, मुहर्रमात यानी हराम चीज़ें, हुदूद और ऐसे काम जिनसे शरीयत ने खामोशी इख्तियार फरमाई। पहली क़िस्म फ़राइज़, इसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इन्नल्लाह फ़रज़ फ़राइज़ फ़ला तुज़य्यऊहा। बेशक अल्लाह ताला ने कुछ चीज़ें फ़र्ज़ करार दी हैं, कुछ चीज़ों को फ़र्ज़ ठहराया है, बस उन्हें ज़ाय ना करो, उन्हें बर्बाद ना करो, उन्हें पामाल मत करो। जैसे नमाज, रोज़े, हज, ज़कात, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक और सिला रहमी वग़ैरह। इन्हें ज़ाय ना करने का मफ़हूम क्या हुआ? इन्हें ज़ाय ना करने का मफ़हूम ये हुआ कि बंदा उन्हें कायम रखे और नमाज, रोज़े जो हैं उनकी शर्तों, अरकान और वाजिबात का ख़याल रखते हुए उनकी अदायगी करे और वक्त पर उनकी अदायगी करे। यही दरअसल उन्हें ज़ाय करने से बचना है। और दूसरी क़िस्म वहद्द हुदूदन फ़ला तअतदूहा, और कुछ चीज़ों की हदबंदी फरमा दी है, बस उनसे तजावुज़ ना करना। अल्लाह ने फरमाया ना, तिल्का हुदूदुल्लाहि फ़ला तअतदूहा, ये अल्लाह के हुदूद हैं, उन्हें तजावुज़ ना करो। यानी अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों की हदबंदी कर दी है उसको तजावुज़ करना जायज़ नहीं है। जैसे रोज़ा के लिए अल्लाह ताला ने वक्त तय किया है कि इतने वक्त से इतने वक्त तक रोज़ा रखा जाएगा। वुज़ू में आदाए वुज़ू की तहदीद कर दी गई है कि इन आदा को धुला जाएगा, तो गोया के सर के मसह के साथ गर्दन का मसह नहीं किया जाएगा। तो ये हुदूद जो हैं, हुदूद की पाबंदी ज़रूरी है। उसी तरीक़े से जिन कामों से अल्लाह ताला ने मना किया है उनके हुदूद ये हैं कि उनके करीब ही ना जाया जाए। अल्लाह फरमाता है, वला तक़रबुज़्ज़िना, ज़िना के करीब भी ना जाओ, वला तक़रबुल फ़वाहिश, फ़हश कामों के करीब भी मत फटको। तो हराम कामों के हवाले से हुदूद ये हैं कि उनके करीब भी ना जाएं ताकि उनका इर्तिकाब करने से बच जाएं। और तीसरी क़िस्म बयान फरमाया, वह हर्रम अशियाअ फ़ला तंतहिकूहा, और कुछ चीज़ों को हराम करार दिया है, बस उन्हें पामाल ना करो। जैसे शिर्क है, ज़िना है, शराब है, किसी
معصوم انسان کو قتل کرنا ہے، ماں باپ کی نافرمانی ہے، یہ سارے کے سارے محرمات ہیں، اور محرمات کو پامال کرنا، محرمات کا ارتکاب کرنا دراصل اللہ کی غیرت کو چیلنج دینا ہوتا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحیح حدیث میں بیان فرمایا، ان اللہ یغار وان العبد یغار وغیرت اللہ ان یأتی العبد ما حرم علیہ ربہ، یعنی اللہ تعالیٰ کو غیرت آتی ہے اور بندے کو بھی غیرت آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اس وقت غیرت آتی ہے جب بندہ اللہ تعالیٰ کے حرام کیے ہوئے کسی گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، تب اللہ کی غیرت جوش میں آتی ہے۔ لہذا حرام کام کا ارتکاب کرنے سے بچنا چاہیے۔ اگر ہم حرام کام کا ارتکاب کرتے ہیں تو گویا کہ اللہ کی غیرت کو ہم پامال کرتے ہیں۔ چوتھی چیز، وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ رَحْمَةً لَكُمْ غَيْرَ نِسْيَانٍ فَلَا تَبْحَثُوا عَنْهَا، اور کچھ چیزوں سے سکوت اختیار کیا ہے، خاموشی اختیار فرمائی ہے، بھول کر نہیں بلکہ تمہارے ساتھ رحمت کا برتاؤ کرتے ہوئے، بس انہیں کریدنے کی کوشش نہ کرو۔ یعنی اگر کسی چیز کے حرام یا واجب ہونے کی کوئی صراحت نہ آئی ہو، اس کے تعلق سے خاموشی اختیار کی ہے شریعت نے، تو اس کو کریدنے سے بچو، کیونکہ اگر یہ کریدنا عہد نبوت میں ہوتا تو ممکن ہے کہ اس کے سوال کرنے کی وجہ سے کسی معاملے میں سختی آ جاتی، چیز حلال تھی لیکن حرام کر دی جاتی اس کے سوال کرنے کی وجہ سے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے، ان اعظم المسلمین جرما من سأل عن شيء لم يحرم فحرم من اجل مسألته، کہ مسلمانوں کے حق میں وہ مسلمان سب سے بڑا مجرم ہے جس نے کسی ایسی چیز کے بارے میں اپنے نبی سے پوچھا جو پہلے حرام نہیں کی گئی تھی لیکن اس کے پوچھنے کی وجہ سے وہ چیز حرام کر دی گئی۔ اور اگر یہ سوال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کوئی آدمی کر رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ لایانی اور فضول سوال ہوگا، جس سے ایک مسلمان کو بہرحال بچنا چاہیے۔ پر کیف اس حدیث سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ تو سب سے پہلے نمبر پر اس حدیث کا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر فرائض کو لازم ٹھہرایا ہے، اس لیے فرائض کی پامالی نہیں ہونی چاہیے، فرائض کی پابندی کرنی چاہیے۔ اور فرائض کا جب ہم اہتمام کرتے ہیں، فرائض کو جب ہم اپنی عملی زندگی میں جگہ دیتے ہیں تو اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ جنت ملے گی۔ اللہ نے فرمایا سورہ الاعراف آیت نمبر 43، وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور ان سے پکار کر کہا جائے گا کہ اس جنت کے تم وارث بنائے گئے ہو اپنے اعمال کے بدلے۔ حقیقت میں ایک انسان اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جا سکتا، لیکن اللہ رب العالمین اپنے کرم سے بندے کو جنت میں داخل کرے گا، پر اللہ رب العالمین بندے کا عمل دیکھنا چاہتا ہے، اسی لیے کہا کہ تمہارے عمل ہی دراصل تم کو جنت میں لے جا رہے ہیں، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی توفیق سے ہم جنت میں جائیں گے۔ دوسرے نمبر پر سماج کی حفاظت کے لیے حدود کو لاگو کرنا ضروری ہے، حدود کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ حدود کو لاگو کرتے ہیں، حدود کا اہتمام کرتے ہیں تو سماج کی حفاظت ہوتی ہے۔ تیسرا سبق اس حدیث سے یہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز پر ایمان لانے کا حکم دیا ہے اور اس کی حقیقت نہیں بتائی ہے، اس چیز کی حقیقت کی تلاش میں نہیں پڑنا چاہیے۔ اللہ نے بتایا، ایمان لانا ہے، حقیقت نہیں بتائی تو ہمیں آمنا و صدقنا کہنا ہے۔ اور اہل ایمان کی یہ صفت بتائی گئی ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، کہ جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور ہم نے انہیں جو مال دیا ہے ان میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ تو ایمان کی شان یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کی حکمت نہیں بیان کی ہے تو ایمان کا تقاضا ہم سے اس بات کی مانگ کرتا ہے کہ ہم اس پر ایمان لائیں اور آمنا و صدقنا کہیں۔ چوتھا سبق یہ ہے کہ اللہ کی ذات بھول چوک کی صفت سے پاک ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم کامل ہے
اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ اس حدیث کا پانچواں اور آخری سبق یہ ہے کہ اس حدیث میں احکام الہی کی 4 قسمیں بیان کی گئی ہیں: فرائض، محرمات، حدود اور مسکوت عنہ، یعنی جن چیزوں سے شریعت نے خاموشی اختیار کی ہے تو ان کو کریدنے سے بچنا چاہیے، بلکہ انہیں قبول کرنا چاہیے اور ان کی حکمت کے پیچھے نہیں لگنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔